ट्रॉफी हाइट्स रेजिडेंशिया माल रोड रावलपिंडी की सेंट्रल लोकेशन, जहां पर मौजूद पाकिस्तान के बेहतरीन अस्पताल, स्कूल्स और 5-स्टार होटल्स। ट्रॉफी हाइट्स रेजिडेंशिया, जहां सब कुछ मिले एक ही छत तले, महफूज कल की जमानत। ट्रॉफी हाइट्स रेजिडेंशिया पेश करता है 1, 2, 3 बेड्स के लग्जरी अपार्टमेंट्स और स्टूडियो फ्लैट्स। पहले विजिट करें, फिर फैसला करें। ओनरशिप लैंड पर तामीर शुदा। किसी भी किस्म की मालूमात के लिए अभी कॉल करें। अस्सलाम वालेकुम, नाज़रीन रोज न्यूज के साथ मैं हूं जहांगीर खान। सबसे पहले नजर हेडलाइंस पर। आज शहीद बेनजीर भुट्टो की सालगिरह है। सूरज देर तक रोशन रहकर इस दिन की अहमियत को उजागर करता है। ये तो ट्रेलर था, बहुत जल्द खैबर पख्तूनख्वा, बलूचिस्तान और पंजाब भी जाऊंगा। बरनाल आजाद कश्मीर में चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का खिताब। वजीर आजम नवाज शरीफ का चीफ जस्टिस सिंध हाईकोर्ट जस्टिस सजाद अली शाह के बेटे के अगवा का नोटिस। अवैध शाह की बाजियाबी के लिए कानून नाफिज करने वाले इदारे कोशिशें तेज करें, वजीर आजम की हिदायत। चीफ जस्टिस सिंध हाईकोर्ट जस्टिस सजाद अली शाह के बेटे अवैध शाह की गुमशुदगी का ताहाल कोई सुराग ना मिल सका। रेंजर्स के मुख्तलिफ इलाकों में छापे, 11 अफराद गिरफ्तार। रेंजर्स ने अवैध शाह की तलाश के लिए हेल्पलाइन कायम कर दी। इत्तला देने वाले को 25 लाख रुपए इनाम का ऐलान। वजीर आला सिंध सैयद कायम अली शाह से साबिक सदर आसिफ अली जरदारी का राबता। अवैध शाह की गुमशुदगी पर अफसोस का इजहार। साबिक सदर कहते हैं कि अवैध शाह की बाजियाबी के लिए JIT तश्कील दी जाए। मुशीर खारजा सरताज अजीज ने कहा है कि एक साबिक सफीर पाकिस्तान की मुखालिफत कर रहा है। कौमी असम्बली में बयान देते हुए उन्होंने कहा है कि 9/11 के बाद मुस्लिम ममालिक पर यलगाल का बेहतरीन खारजा पॉलिसी से मुकाबला किया। मोदी के इस्लामी ममालिक के दौरों से हमारे ताल्लुकात पर कोई फर्क नहीं पड़ा। काउंटर टेररिज्म की वारसक में कार्रवाई, दहशतगर्दों का सहूलतकार फजलुर रहमान गिरफ्तार। CTD हुकाम का कहना है कि मुलजिम फजलुर रहमान की निशानदेही पर मजीद 8 अफराद गिरफ्तार कर लिए। आज साल का तवील तरीन दिन और मुख्तसर तरीन रात है। लाहौर समेत पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ शहरों में बारिश, मौसम खुशगवार हो गया। सिंध और बलूचिस्तान में गर्मी की शिद्दत बरकरार। और ईद की तैयारियां जोरों पर, दर्जियों की बढ़ती हुई मनमानियों के बाद खवातीन के रुझानात बदलने लगे। सिले सिलाई कपड़ों की खरीदारी उरूज पर, कपड़ा बेचने वाले परेशान। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। मजीद किसी भी खबर की तफसील के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट toasttv.com और हर लम्हा बाखबर रहने के लिए देखते रहिए रोज न्यूज। लाला, ट्रक जुगाड़ से नहीं, वोल्टा से चलता है, क्योंकि वोल्टा है पाकिस्तान की सबसे ज्यादा चलने वाली बैटरी, क्वालिटी में नंबर 1। वोल्टा, जुगाड़ का तोड़।
28 मई 1998 को एटमी धमाका करके हमने पाकिस्तान के दिफा को नाकाबिले तस्खीर बना दिया। अब पाकिस्तान को अंदरूनी खतरात का सामना है यानी बीमारियों का, और उससे निमटने के लिए हम लाहौर में एक आला अस्पताल की तामीर कर रहे हैं जहां ओपीडी ऑलरेडी फंक्शनल है। आपकी मदद की जरूरत है। डॉक्टर ए क्यू खान अस्पताल, गरीब मरीजों का सहारा। अपने अतियात UBL, HBL, सुनहरी बैंक या समिट बैंक की किसी भी ब्रांच में जमा करवाएं। आपके हम वतनों को आपकी जरूरत है। हमारा मिशन महफूज पाकिस्तान। Watch extreme sports videos on PTCL Smart TV and PTCL Smart TV app. To order, call 0800 80800 or download through Google Play Store or Apple App Store. ये गई बैटरी, गुड्डू कोई दूसरी जुगाड़ लगा। अब जुगाड़ नहीं, वोल्टा चलेगी, क्योंकि वोल्टा लाया पाकिस्तान में पहली बार एडवांस टेक्नोलॉजी ट्यूबलेस बैटरी। घंटों रोशन रखे और चले साला साल। वोल्टा, जुगाड़ का तोड़। वोल्टा अब चलेगा पाकिस्तान। शाहिदे سبحان اللہ۔ حافظ محمد شمریز ثانوی ہمارے سے موجود تھے۔ پہلے بھی ہم بات کر رہے تھے صبر کی، اس حوالے سے ذرا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ صبر اور شکر کے بارے میں بہت ساری باتیں ہیں،
جس بندے کو صبر اور شکر کی نعمتیں مل جائیں اس کو دونوں جہان کی سعادتیں مل جاتی ہیں. اس سلسلے میں مجھے حضرت ایوب علیہ السلام اللہ کے برگزیدہ نبی ان کی بات یاد آ رہی ہے کہ اللہ نے قرآن پاک میں ان کو نعم العبد کے نام سے یاد کیا ہے کیونکہ ان کے اندر جو کوالٹی تھی وہ صبر اور شکر کی تھی. صحیح. ان کی زندگی میں اللہ رب العالمین نے ان کو خوشحالی عطا کی, مال اور اولاد عطا کی اور وہ شکر کرتے تھے. اللہ نے ان سے یہ ساری چیزیں لے لیں اور ان کو بیمار کر دیا. ان کی زبان پر ایک مرتبہ بھی ناشکری کا جملہ نہیں آیا. صحیح. اور وہ صبر ہی کرتے رہے اور اللہ نے ان کو وہ ساری چیزیں جو ان سے لی تھیں وہ واپس لوٹا دیں. اور صبر اور شکر کی یہ بڑی ایک بہترین قسم کی مثال ہے. اسی طرح ایک تابعی تھے, عمران بن حسین ان کا نام تھا. تابعی کہتے ہیں جس نے صحابی کو ایمان کی حالت میں دیکھا. صحابی کہتے ہیں جس نے رسول اللہ کو ایمان کی حالت میں دیکھا. تو ان کی بیوی بڑی خوبصورت تھی. صحیح. یہ خود اتنے خوبصورت نہیں تھے, ذرا ان کی شکل بد شکلی تھی اور قد بھی چھوٹا تھا, پاؤں بھی سپاٹ تھے. اور ایک دن یہ گھر میں تشریف لائے. ان کی بیوی پہلے ہی خوبصورت تھی, نہا دھو کے اچھے کپڑے پہنے اور زیادہ خوبصورت بنی. تو یہ ان کو ٹک ٹکی لگا کے دیکھنے لگے. صحیح. جب دیکھنے لگے تو اس نے پوچھا, جناب آپ کیا دیکھ رہے ہیں میری طرف؟ کہتے ہیں میں اللہ کا شکر ادا کر رہا ہوں کہ اتنی خوبصورت بیوی اللہ نے مجھے عطا کی. وہ کہنے لگی کہ ہم جنت میں بھی اکٹھے ہی ہوں گے. صحیح. وہ کہنے لگے کیسے جنت میں کیسے اکٹھے ہوں گے؟ کہنے لگی کہ اللہ نے صابر اور شاکر کے لیے جنت کا وعدہ کر رکھا ہے. میں تمہیں دیکھ کر صبر کر رہی ہوں اور تم مجھے دیکھ کے شکر کر رہے ہو, لہٰذا ہم دونوں صابر اور شاکر ہیں. بالکل, بہت خوب. کنزہ ہمارے ساتھ موجود ہے. خواتین حضرات, کیونکہ ٹائم بھی کم رہ گیا ہے رمضان اسپیشلی افطار میں, راولپنڈی اسلام آباد کی ہم بات کرتے ہیں. اسلام آباد اسٹوڈیو سے لائیو آپ کی خدمت میں حاضر ہیں کنزہ. کیونکہ پہلے بھی خواجہ صاحب موجود تھے تو ہمارے بہت سے ناظرین ایسے ہیں جہاں تک خواجہ صاحب نہیں پہنچ سکے, تو آپ ذرا ان تک پہنچیے اور جو بھی سوالات ہیں, ڈاکٹر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, مذہبی اسکالرز موجود ہیں, اس کے علاوہ جو آپ آج ہمیں یہ بھی بتا دیں ہمارے ساتھ سپانسرز کون کون سے ہیں. جی بالکل, سپانسرز ہیں ہمارے ڈیو وائٹنگ ٹیم کی طرف سے گفٹ ہیمپرز ہیں, نیکٹر پیور واٹر کی طرف سے گفٹ ہیمپرز ہیں, سیفرون مارکیٹ کی طرف سے گفٹ ہیمپرز ہیں, بلیک روز ہیئر کلر کی طرف سے گفٹ ہیمپرز ہیں. تو کوئسچن آنسرز کا سلسلہ شروع کرتے, تیار ہیں آپ لوگ؟ جی, افطاری کا وقت قریب ہے تو آڈینس میں سٹیمنا بھی کم ہے, تو جلدی سے سٹارٹ کرتے ہیں. پہلا سوال یہ ہے کہ دنیا میں سب سے زیادہ پڑھی جانے والی کتاب کون سی ہے؟ دنیا میں سب سے زیادہ پڑھی جانے والی کتاب, جی قرآن پاک. جی بالکل, دنیا میں سب سے زیادہ پڑھی جانے والی کتاب قرآن مجید. یہ آپ کے لیے تالیاں ہونی چاہیے بھائی. اگلا سوال, خلفائے راشدین کی تعداد؟ جی چار. بالکل, خلفائے راشدین کی تعداد چار. آپ کے لیے یہ بلیک روز ایئر کلر کی طرف سے گفٹ ہیمپر. اچھا, اسپورٹس میں کس کو انٹرسٹ ہے آڈینس میں سے؟ اچھا, کافی لوگوں کو انٹرسٹ ہے. جی پہ آئے ہوئے ہیں ماشاء اللہ. جی چلو, سبحان اللہ, ان کے لیے گفٹ. اچھا, نوید ستی صاحب کی طرف پڑھنے سے پہلے ستی صاحب, میں آڈینس سے بڑے کوشچنس کرتی ہوں, تو آج آپ کے لیے ایک سوال ہے, تو دیکھتے ہیں کہ آپ اس کا جواب دے پاتے یا نہیں. تو میری اس بات سے اتفاق, ایک بہت مزے کی پوسٹ میں نے فیس بک پہ دیکھی تھی کہ وہاں پہ لکھا تھا کہ اگر خواتین چاہتی ہے کہ ان کے شوہر فرشتہ صرف تو پہلے اپنے گھر کو جنت بنائے کیونکہ فرشتے دوزخ میں نہیں رہ سکتے, اور اگر مرد چاہتے ہیں کہ ان کو حورے بطور بیویاں ملیں تو پہلے خود کو انسان بنائے کیونکہ حورے شیطانوں کو نہیں ملا کرتی بلکہ انسانوں کو ملا کرتی ہے. تو اس بات سے آپ کس طرح اتفاق کرتے ہیں؟ دیکھیے, میں تو رمضان میں تو سمجھتا ہوں کہ شیطان ہوتا ہی نہیں ہے. پہلی تو بات یہ ہے, اگر شیطان جب ہے نہیں تو شاید دوسری, میں مولانا صاحب سے رائے لوں گا کیونکہ ہو سکتا ہے میری ناقص رائے ہو, تو میں تو کچھ بھی نہیں کہہ سکتا. تو مولانا صاحب کی طرف آؤں گا اس کوشچن کی دوسرا رخ. پہلے ڈاکٹر صاحب, جلن کی بات کی جاتی ہے کہ اسپیشلی ابھی کیونکہ افطار کا وقت بھی ہے, ہمارے پاس ٹائم بھی کم ہے, ہمارے ساتھ آج بہت سے نعتخواں بھی موجود ہیں, تو جلن بہت زیادہ ہوتی ہے, بہت سی کالز آتی ہیں, اور سب سے پہلے آپ دیکھتے ہیں افطار میں پکوڑے اور سموسے ہوتے ہیں, اس پہ کیا کہنا چاہیں گے؟ پکوڑے, سموسے, چاٹے, زیادہ کھانا, چکنائی والی چیزیں کھانا, جلدی جلدی کھانا, اچھی طرح چبا کے نہ کھانا, یہ تمام چیزیں جلن کا باعث بنتی, تذابیت کا باعث بنتی ہے. تو اچھی طرح کھائیں, چبا چبا کے کھائیں,
جیسے روزہ افطار کرنا، جو سنت کے مطابق عمل کریں، کھجور کا استعمال کریں، پانی جو ہے تھوڑا تھوڑا کر کے استعمال کریں، افطاری سے لے کر ساری تقریباً 8 سے 9 گلاس پئیں، لیکن تھوڑا تھوڑا کر کے پئیں، ایک دم سارا نہیں پینا آپ نے. سبزیوں کا استعمال کریں، پھل کا استعمال، غیر چھلے آٹے کی روٹی. وہ لیکن یہ تو آپ بہت اچھی باتیں تو بتا رہے ہیں، لیکن جب افطار میں بیٹھتے ہیں تو صبر نہیں ہوتا. صبر نہیں ہوتا، وہ تو ٹائم ہوتا ہے صبر کا، لیکن اس وقت آپ نے صبر کرنا ہی کرنا ہے. اور یہ صبر یہ نہیں کہ استد کرنا ہے، آپ نے پوری عمر جو ہے اپنے آپ کو اس طرح ڈالنا ہے، اسلام کی روح کے مطابق ڈالنا ہے، تاکہ آپ کے صبر کا جو دامن ہے آپ نے ساری عمر نہیں چھوڑنا. جب بھی دامن چھوڑیں گے تو نقصان تو آپ کا ہی ہوگا. بالکل صحیح. صبر کے حوالے سے اس کے علاوہ ہمارے بہت سے، کیونکہ عیدی صاحب ہیں، ان کے حوالے سے دعا بھی کی جائے گی. ایک نام ہمارے ساتھ نعت خواں ہیں، حافظ محمد رافع جی. کرم کے بادل برس رہے نگر نگر ہے، گلی گلی ہے، یہ کون بڑھ کر قرار آیا، یہ کون جانے بہار آیا، یہ کون ذکرے محمدی ہے، یہ کون آیا کہ ذکر جس کا نگر نگر ہے، گلی گلی ہے. ماشاء اللہ جی، سبحان اللہ. یہ ہمارے ساتھ موجود تھے حافظ محمد رافع. کیا کہنا چاہیں گے؟ افطار کا وقت بھی نزدیک ہے، پھر ہم دعا کی طرف جائیں گے، تو افطار کے وقت کیا کس طرح کا صبر ہمیں کرنا چاہیے؟ ہمیں ایک دیکھتے دسترخوان بڑے ہوتے ہیں، کھانے پینے کی ہم پرہیز نہیں کرتے، اور افطار کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ ہاسپٹل کی لائنز جو ہے وہ موجود ہوتی ہیں، تو اس کیا صبر کرنا چاہیے ہمیں اسپیشلی افطار کے وقت؟ بلکہ اللہ تعالیٰ کی جو نعمتیں ہیں اس کو بھی صبر و شکر کے ساتھ استعمال کرنی چاہیے، بے صبری کا اظہار نہیں کرنا چاہیے. مثال اس طرح سے سمجھ لیجیے کہ جس طرح اگر کسی جانور کی طرف چارہ لے کر جا رہے ہیں، جانور رسی توڑوا کر اس چارے کی طرف بڑھ رہا ہے، اس کو تو شعور نہیں ہے. دیکھنے والا تو یہ کہتا ہے کہ بھئی یہ تو چارہ لے کر جانوری کی طرف آ رہے ہیں. تو یہ انسان کا جو خاصہ ہے وہ صبر سے اللہ کی نعمتوں کو بھی استعمال کرتا ہے، تحمل سے، اور ہر معاملے میں وہ بردباری سے، تحمل سے کام لیتا ہے. جی، کیونکہ دعا کا وقت بھی آن پہنچا ہے. آپ مولانا صاحب، آپ سے چاہتے ہیں کہ دعا کی جائے، اور اسپیشلی ان لوگوں کے لیے جو جیلوں میں موجود ہیں، اور عبدالستار عیدی صاحب جو بیمار ہیں، ایک پورے پاکستان کے لیے، اور اسپیشلی ہمارے جو ایم ڈی صاحب ہیں صدار خان نیازی صاحب، روز ٹیلی ویژن جو آپ کے سامنے موجود ہے، ہمارے حاضرین، اور اسپیشلی نعت خواں جو ہمارے ڈیلی بیسس پہ ہمیں جوائن کرتے ہیں، ڈاکٹر صاحبان جو ہمیں ڈیلی بیسس پہ اپنا قیمتی وقت ادا کرتے ہیں روز ٹی وی کے لیے، ہمارے ناظرین کے لیے اور حاضرین کے لیے. دعا مخ العبادہ، دعا عبادت کا مغز ہے، اور قبولیت کا وقت ہے یہ دعا کے لیے. ہم سب کو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھا کر دعا کرنی چاہیے، اور دعا کریں.
الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید المرسلین اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین اللہم اشف مرضانا مرض المسلمین واشف انت شافی لا شفاء الا شفاؤک شفاء لا یغادر سقما اے اللہ ہمارے بزرگ عبدالستار ایندی صاحب کو صحت کاملہ عاجلہ عطا فرما اللہ وہ انسانیت کے درد کا درما ہے اللہ ان کو صحت کاملہ عاجلہ عطا فرما اللہ جو ہمارے بھائی بہنیں بے گناہ جیلوں کے اندر ہیں اللہ ان کی رہائی کا بندوبست فرما اے مددگار غریباں اے پناہ بے کساں اے نصیر عاجزاں اے مایا اے بے مائے گاں کارواں صبر و تحمل کا ہوا دل سے رواں کہنے آیا ہوں میں اپنے درد و غم کی داستان رحم کر اپنے نائن کرم کو بھول جا ہم تجھے بھولے ہیں لیکن تو نہ ہم کو بھول جا حق پرستوں کی اگر کی تو نے دل جوئی نہیں تانا دیں گے بت کے مسلم کا خدا کوئی نہیں اے دعا ہاں عرض کر عرش الہی تھام کے یا الہی پھیر دے روح گردش ایام کے اے اللہ ہماری دعا کو قبول و منظور فرما اللہ تیرا وعدہ ہے کہ جب کوئی بزرگ آدمی بوڑھا آدمی سفید بالوں والا آدمی میرے حضور ہاتھ اٹھا کے دعا کرتا ہے مجھے حیا آتی ہے کہ میں اس کے ہاتھوں کو خالی لٹا دوں میرے اللہ اس محفل میں دیکھ لے بوڑھے بھی موجود ہیں اللہ جوان بھی موجود ہیں اللہ عورتیں بھی موجود ہیں معصوم بچے بھی موجود ہیں سارے کے سارے تیرے حضور التجا کرتے ہیں اللہ عبدالستار ایندی صاحب کو صحت کاملہ عاجلہ عطا فرما آمین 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 اللہ جو جیلوں میں بے گناہ ہیں اللہ ان کی رہائی کا بندوبست فرما ربنا تقبل دعا ربنا اغفر لی والدیا وللمومنین یوم یقوم الحساب یا رب گناہگارم پرے بشرم سارم جز تو کسے ندانم تو رحم کن رحیما اندر سرائے فانی کردم گناہ تو دانی بر این فقیران غافل تو رحم کن رحیما من سادی صفائم بر دین مصطفائم ہر دم ہمی بخانم تو رحم کن رحیما تو رحم کن رحیما صلی اللہ تعالی علی حبیب خلق اجمعین رحمت کرے راولپنڈی اسلام آباد میں مغرب کی آذان کا وقت ہوا چاہتا ہے۔ دعائے افطار۔ اللهم انی لک صمت وبک آمنت وعلیک توکلت وعلى رزقک افطرت۔ اے اللہ میں نے تیرے ہی لیے روزہ رکھا اور تجھی پر ایمان لایا اور تجھی پر توکل کیا اور تیرے ہی دیے ہوئے رزق پر روزہ کھولا۔ اللہ اکبر اللہ اکبر۔ اللہ اکبر اللہ اکبر۔ اشہد ان لا
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول اس دعوت کامل اور تا قیامت قائم ہونے والی نماز کے رب، تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جنت میں نمایاں مقام، فضیلت اور بلند درجہ عطا فرما، اور انہیں اس مقام محمود پر فائز فرما جس کا تو نے ان سے وعدہ فرمایا ہے، اور قیامت کے دن ہمیں ان کی شفاعت نصیب فرما، بے شک تو وعدے کے خلاف نہیں فرماتا۔ وقت پر ادا کی ہوئی نماز اللہ تعالیٰ کو تمام اعمال میں زیادہ محبوب ہے۔ اے اللہ، ہم تجھ سے پناہ چاہتے ہیں ہر قسم کے شیاطینی وسوسے سے اور برائی سے، جادو ٹونے سے۔ اے اللہ، تو ہمیں سیدھا راستہ دکھا جہالت اور گمراہی کے مقابلے میں، اور اس سیدھے راستے پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ آمین۔ رحمان یا رحمان، ساعدنی یا رحمان، اشرح صدری قرآن، املا قلبی قرآن، واسق حیاتی قرآن۔ رحمان یا رحمان، ساعدنی یا رحمان، اشرح صدری۔